بنیادی طور پر کلچر کو اجاگر کرنے کے لیے، تہذیب و تمدن کو اجاگر کرنے کے لیے یہ دن منایا جاتا ہے، تاکہ پشتون کلچر کو پوری دنیا میں اجاگر کیا جا سکے اور دنیا اس کے بارے میں جس تاثر کا شکار ہے اس تاثر کو ذیل کیا جا سکے۔ لہذا یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہماری نئی نسل کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے کلچر سے دنیا کو روشناس کرانے کے لیے، اس کے مثبت پہلوؤں سے دنیا کو آگاہ کرنے کے لیے ہم ہر سال کلچر ڈے منائیں۔ لہذا اس حوالے سے آج یہ ڈے منایا جا رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں ڈول ہے، اتن ہے، یا موسیقی شو ہے، یا مختلف سٹال سجائے گئے لوگوں نے، یا پشتون ثقافتی لباس پہنے ہوئے۔ جو ہمارے آبا و اجداد کا کلچر تھا، ہم نے ان کو زندہ رکھنا ہے نئی دنیا میں، نئی نسل میں۔ البتہ کرونا کا مسئلہ بھی تھا، یہ آج ہمارا پہلا فنکشن ہے کرونا کے بعد، کیونکہ لوگوں کی خواہش تھی کہ کرونا کے بعد کوئی فنکشن نہیں ہوا ہے، کوئی گیدرنگ نہیں ہوئی، لہذا لازمی طور پر ہمیں اپنا جو کلچر ڈے اسے منانا چاہیے۔